ایسوسیشن کا ریاستی اجلاس کریم نگر میں منعقد ہوا دکن ہائی اسکول پر ہائی اسکول پر جس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پرسوں ٹی آر ٹی منعقد کیا گیا تھا جس میں سی ایم کے سی آر صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ ڈی ریزرویشن کا عمل میں لائیں گے. اسی ضمن میں ہم لوگ تمام تلنگانہ اردو ٹریڈرز سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد سے جلد پورے ڈی ریزرویشن کے معاملے کو عمل میں لایا جائے اور یہ جو سی ایس ٹی پوسٹ ہیں وہ عام زمرے میں کرتے ہوئے ڈی آر ٹی کے رزلٹ دیں اور تمام مخلوعہ جائیدادوں کو پر کرتے ہوئے اس ڈی آر ٹی کو مکمل کریں. آج کی میٹنگ اس لیے منعقد کی گئی ہے کہ یہاں پر اسپیشل اردو ڈی ایس سی بھی ہمارا ایک مطالبہ ہے اور سی ایم کے سی آر صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ اسپیشل اردو ڈی ایس سی بھی منعقد کریں گے اور اردو کے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ اسپیشل اردو ڈی ایس سی کے لیے ذریعے ہی یہ تمام ممکن ہو سکتے ہیں.